बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एहसन अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एनालिसिस पॉइंट। आइए चलते हैं आज की अहम खबरों और उनके तज्जियों की जानिब। आज एक मौजू जो सबसे ज़्यादा सोशल मीडिया पर ज़ेर बहस रहा है वो है टाइम्स ऑफ इसराइल में शाया होने वाली खबर, जिसमें कहा गया है कि गजा अमन मुआहदे के तहत 3 इत्तेहादी मुमालिक की अफवाज को गजा में तैनात किया जाएगा। टाइम्स ऑफ इसराइल ने गो के छोटी सी खबर नशर की है, लेकिन इसी से मिलती जुलती मुताद्दिद खबरें बरतानवी, सैहूनी और सऊदी ज़राए अबलाग ने भी शाया की हैं। टाइम्स ऑफ इसराइल ने वाई नेट न्यूज़ नामी एक इसराइली न्यूज़ वेबसाइट को बुनियाद बनाते हुए कहा है कि एक हफ्ता कबल इसराइली पार्लियामेंट की फॉरेन मिनिस्ट्री और डिफेंस कमेटी के बंद कमरा इजलास में बताया गया कि अजरबैजान, इंडोनेशिया और पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को गजा में तैनात करने का हतमी फैसला कर लिया गया है। इंडोनेशिया तो 20,000 फौजियों का दस्ता गजा भेजने का पहले ही बरमला ऐलान कर चुका है। आज पाकिस्तानी जरीदे डॉन ने भी एक बड़ी सुर्खी के साथ इस खबर को शाया किया है। गुज़िश्ता शब वसीम बदामी के प्रोग्राम में वफाकी वजीर राना सनाउल्लाह ने इज़हार ख्याल करते हुए फरमाया कि अगर गजा में अमन के क़याम के लिए अफवाज पाकिस्तान को मौका मिलता है तो इससे बेहतर और क्या हो सकता है। अगर वहां तैनात की जाने वाली अमन फोर्सेस में पाकिस्तानी फोर्सेस भी शामिल हों तो ये सादत की बात है। यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि जब गुज़िश्ता 2 साल से गजा में इसराइल की गासिब और जारे अफवाज की जानिब से निहत्ते फ़लस्तीनियों पर जुल्म और जबर के पहाड़ तोड़े जा रहे थे, 70,000 से ज़ायद मासूम फ़लस्तीनी बच्चों, ख़वातीन, बुजुर्गों और जवानों को बेदर्दी से शहीद किया जा रहा था, तो ये मुस्लिम अफवाज इसराइल के खिलाफ नबर्द आज़मा होने, लाचार फ़लस्तीनी बहन भाइयों की मदद और नुसरत की सादत हासिल करने क्यों नहीं गई। दूसरी बात यह कि अगर वाकई गजा में अमन, मुज़ाकरात और डायलॉग का मामला आगे बढ़ता है और अहले गजा और फ़लस्तीन ने इस राय हल को कबूल कर लिया है तो हमारी सलाखों पर। लेकिन असल सवाल जो यहाँ पैदा होता है वो ये कि सेनेट, कौमी असम्बली और वजारत खारजा समेत हमारे दीगर कौमी इदारे इस मामले पर ताहाल खामोश क्यों हैं। ये हुक्मरान अवाम को एतमाद में क्यों नहीं ले रहे, ढके छुपे लफ्जों में इसका इजहार क्यों किया जा रहा है। हुकूमत के इस लुका छुपी के खेल से तंग आकर अब अपोजिशन भी खुलकर बोलने पर मजबूर हो गई है और विफाकी हुकूमत को आड़े हाथों ले रही है। पीटीआई के मरकजी रहनुमा शेख वकास अकरम और सेनेट में नामजद कायदे-इख्तिलाफ अल्लामा राजा नासिर अब्बास जाफरी ने अपने अपने ट्विटर पैगामात में कहा है कि हुकूमत की जानिब से अवाम को बताया जाए कि इस सिलसिले में क्या कमिटमेंट्स की गई हैं। इन अपोजिशन रहनुमाओं ने कहा कि तमाम सियासी और मजहबी जमातों को ऑन बोर्ड लिया जाए, ऐवान के सामने हकाइक बयान किए जाएं जो साफ छुपते भी नहीं और सामने आते भी नहीं का ड्रामा रचाया जा रहा है, इसे फिलफौर खत्म किया जाए। क्योंकि अगर चोरी छुपे ऐसे किसी फैसले को मुसल्लत किया गया तो कौम और सियासी जमातें किसी सूरत इसे कबूल नहीं करेंगे और हुकूमत को मज़ाहमत का सामना करना पड़ेगा। शेख वकास अकरम और अल्लामा राजा नासिर अब्बास जाफरी का वाज़ेह मुतालबा है कि कौम को इस बारे में सच बताया जाए। सादा सी बात यह है कि मुस्लिम ममालिक की अमन अफवाज को गजा में उस वक्त तैनात होना चाहिए कि जब इसराइल एक अलहदा फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करे, जो कि ट्रम्प के अमन प्लान का एक लाजमी और अहम जुज़ भी है। क्या वजह है कि इसराइल तुर्किया की फ़ौज को आने नहीं देना चाह रहा, लेकिन पाकिस्तान, अजरबैजान और इंडोनेशिया पर ही ये मेहरबानी क्यों? क्या ये अफवाज गजा में हमास को गैर मुसल्लह करने का प्लान रखती हैं? क्या हमास का खात्मा इनका हदफ है? ये वो सवालात हैं जो पाकिस्तान के 25 करोड़ आवाम के जहनों में जन्म ले रहे हैं। बाज़ ज़रा ये भी कहते हैं कि वो 3 ममालिक जिन्हें इसराइल ने गजा में तैनात करने का प्लान मुरतब किया है, ये तीनों ममालिक वो हैं कि जिनकी दुखती नब्ज़ें इस वक्त अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के हाथ में हैं। इंडोनेशिया के सदर जो हाल ही में शर्म शेख में होने वाले अमन इजलास में शरीक थे, उनकी एक वीडियो जो बड़ी तेज़ी के साथ सोशल मीडिया पर भी वायरल हुई, जिसमें वाज़े तौर पर देखा जा सकता है कि इंडोनेशिया के सदर डोनाल्ड ट्रंप की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद उनके साथ सरगोशी करते हुए पाए गए। उनकी बदकिस्मती ये थी कि उस वक्त स्टेज पर मौजूद माइक्रोफोन्स ऑन थे और डोनाल्ड ट्रंप और इंडोनेशियन सदर के दरमियान होने वाली ये तमाम गुफ्तगू रिकॉर्ड कर ली गई। इंडोनेशियन सदर डोनाल्ड ट्रंप की मिन्नतें और तरले करते हुए पाए गए। वो डोनाल्ड ट्रंप को इस बात पर कायल करने की कोशिश कर रहे थे कि मेरी हुकूमत इस वक्त खतरा से दो चार है, बराए करम मुझ पर नजर करम फरमाएं। जब डोनाल्ड ट्रंप ने उनकी बातों को ज़्यादा संजीदा नहीं लिया तो इंडोनेशियन सदर ने उन्हें मुखातिब करते हुए एक बार ये भी कहा, अगर आप चाहें तो अपने दामाद या अपनी साहबजादी से मेरा राब्ता करवा दें। जब डोनाल्ड ट्रंप ने उनकी इस बात को भी संजीदा ना लिया, उस पर इंडोनेशियन सदर ने डोनाल्ड ट्रंप को ये गुजारिश की कि बराए करम मुझे अपने बेटे से ही मिलवा दें। अब आ जाएं अजरबैजान की जानिब।
جو کہ بذات خود اسرائیل کا اسٹریٹجک پارٹنر ہے، جس کے دفاعی معاہدے اسرائیل اور امریکہ کے ساتھ ہیں۔ حالیہ روس یوکرین جنگ کے دوران بھی آذربائیجان کا تمام تر جھکاؤ اور سپورٹ اس وقت یوکرین کے ساتھ ہے۔ آذربائیجان کی موجودہ حکومت اس وقت ایران کے خلاف بھی مختلف سازشوں میں مصروف ہے اور اسرائیل کی پشت پناہی سے ایران کے اندر جاسوسی کا ایک منظم نیٹ ورک رکھتی ہے۔ اب آ جائیں پاکستان کی جانب۔ پاکستان کی موجودہ حکومت کے حالات کے بارے میں کسی کو کچھ بتانے کی ضرورت تو ہے ہی نہیں۔ فارم 47 کی بیساکھی پر کھڑی اس لوڑی لنگڑی لڑکھڑاتی حکومت کے پاس ڈونلڈ ٹرمپ کی حکم عدولی کی کوئی گنجائش موجود ہی نہیں ہے۔ غزہ میں پاکستانی فورسز کی تعیناتی کی خبریں سامنے آنے پر سابق سینیٹر مشتاق احمد نے حکومت کے سامنے کچھ سوالات اٹھائے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کیا یہ درست ہے کہ پاکستانی فوج امریکی منصوبے کے تحت غزہ میں تعینات ہونے جا رہی ہے؟ کیا یہ بات بھی درست ہے کہ پاکستانی فورسز کی تعیناتی سے اسرائیل کمفرٹیبل ہے؟ کیا یہ بھی درست ہے کہ حماس کے لیے اسرائیل کے بقول نرم گوشہ رکھنے کی وجہ سے ترک افواج کی غزہ میں تعیناتی کی اسرائیل نے مخالفت کی ہے؟ دوسری جانب وفاقی وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ غزہ میں افواج پاکستان کو بھیجنے کے حوالے سے تاحال کوئی حتمی فیصلہ نہیں کیا جا سکا ہے۔ جیو نیوز کے پروگرام آج شہزیب خانزادہ کے ساتھ میں گفتگو کرتے ہوئے وزیر دفاع خواجہ آصف نے پاکستانی فوج کو غزہ بھیجنے کی تردید نہیں کی۔ پروگرام کے میزبان شہزیب خانزادہ نے وزیر دفاع سے پوچھا کہ بین الاقوامی میڈیا میں خبریں چل رہی ہیں کہ پاکستانی فوج امن فورس کا حصہ بن کر غزہ جا رہی ہے، اس پر آپ کی کیا رائے ہے؟ جواب میں وزیر دفاع نے کہا کہ غزہ میرے دل کے بہت قریب ہے، ان لوگوں کے ساتھ محبت ہے۔ اگر اسلامی دنیا اس طرح کا کوئی فیصلہ کرتی ہے اور پاکستان اس میں شامل ہوتا ہے، یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہوگی کہ ہم اپنے بھائیوں کی حفاظت اور بہتری کے لیے کوئی کردار ادا کر سکتے ہیں۔ شہزیب خانزادہ نے اپنے اس پروگرام کے اندر وزیر دفاع سے ایک اور سوال کیا کہ کیا اس حوالے سے پارلیمنٹ اور اتحادیوں کو بھی اعتماد میں لیا گیا ہے، جس کے جواب میں خواجہ آصف نے کہا کہ یہ چیزیں ابھی پروسیس میں ہیں، فائنل نہیں ہوئی ہیں۔ حکومت اس معاملے کو مکمل پروسیس سے گزار کر فیصلہ کرے گی۔ پارلیمنٹ، اتحادیوں اور اداروں کو اعتماد میں لے کر فیصلہ کیا جائے گا۔ دوسری جانب مسلم لیگ نواز سے ہی تعلق رکھنے والے وفاقی وزیر اطلاعات عطا طاہر نے غزہ میں پاک فوج کی تعیناتی کی خبروں کی مکمل تردید کی ہے۔ ایک ہی جماعت اور حکومت سے تعلق رکھنے والے دو رہنماؤں اور وفاقی وزراء کے بیانات میں 180 ڈگری کا یہ فرق عوام کو مزید تذبذب میں مبتلا کر رہا ہے۔ اب چلتے ہیں راولپنڈی میں آج ہونے والی ایک اہم ڈیولپمنٹ کی طرف۔ عمران خان اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل خان آفریدی کی ملاقات کے سلسلے میں آج بھی کوئی کوشش کارگر ثابت نہ ہو سکی۔ اسی تناظر میں پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے ایک رہنما علی محمد خان نے کہا کہ ملنے دو سہیل آفریدی کو خان صاحب سے، آپ کی کیوں جان نکلی جا رہی ہے؟ لیڈر ہے، اپنے سی ایم کو حقیقی ویژن ہی دے گا۔ خان آپ کی طرح نہیں ہے کہ ہر بات کے لیے واشنگٹن سے اجازت مانگے، وہ صرف اللہ اور عوام کی طرف دیکھتا ہے۔ لیکن ایک خوش آئند بات جو عمران خان صاحب کی بہنوں کی آج اپنے بھائی سے ملاقات کے بعد سامنے آئی، وہ عمران خان کا سہیل آفریدی کے لیے بھیجا گیا گرین سگنل تھا۔ عمران خان کی ہمشیرہ عظمی خان نے اڈیالہ جیل کے باہر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے لیے عمران خان صاحب نے پیغام بھیجا ہے کہ آپ اپنی مرضی سے اپنی ٹیم منتخب کریں اور حکومتی انتظامات چلائیں۔ خان صاحب نے یہ بات واضح کی کہ انہوں نے کسی کا نام تجویز نہیں کیا۔ وزیر اعلیٰ کو اختیار ہے کہ وہ اپنی ضرورت کے حساب سے اپنی مرضی کی چھوٹی سی کابینہ تشکیل دے دیں۔ دوسری جانب جب عمران خان کو خیبر پختونخوا میں ہونے والے عوامی اجتماعات کے بارے میں بتایا گیا تو عمران خان نے خیبر پختونخوا میں ہونے والے ان عوامی اجتماعات کے بارے میں سن کر خوشی کا اظہار کیا، جلسہ آرگنائز کرنے والوں اور شرکاء کو سراہا۔ اسی سے وابستہ ایک اور اہم ڈیولپمنٹ سے بھی آپ کو آگاہ کرتے چلیں کہ آج وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل خان آفریدی اور کور کمانڈر پشاور لیفٹیننٹ جنرل عمر احمد بخاری کے درمیان ملاقات کی تصدیق ہو گئی ہے۔ مختلف نیوز چینلز نے اس ملاقات کے بارے میں کہا ہے کہ یہ ملاقات غالباً جمعے یا ہفتے کے روز سی ایم ہاؤس پشاور میں کی گئی۔ مختلف نیوز چینلز نے اس ملاقات کے بارے میں کہا ہے کہ یہ ملاقات غالباً جمعے یا ہفتے کے روز سی ایم ہاؤس پشاور میں انجام پائی ہے، لیکن صوبائی وزارت اطلاعات یا سی ایم ہاؤس کے میڈیا ڈپارٹمنٹ کی جانب سے اس ملاقات کی کوئی باضابطہ خبر جاری نہیں کی گئی، جبکہ آئی ایس پی آر کی جانب سے بھی اس ملاقات پر کئی روز تک خاموشی اختیار کی گئی۔ بالآخر آج اس ملاقات کو میڈیا کے توسط سے عوام کے سامنے تشت ازبام کیا گیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ کور کمانڈر پشاور نے سہیل آفریدی کو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا منتخب ہونے پر مبارکباد پیش کی، جبکہ صوبے میں امن و امان کی بگڑتی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔
سرائے کا کہنا ہے کہ کور کمانڈر پشاور نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو پشاور کور کے دورے کی دعوت بھی دی تاکہ صوبے میں امن و امان کے لیے عسکری اور سول انتظامیہ کے درمیان مشترکہ حکمت عملی کا جائزہ لیا جا سکے اور یکسوئی کے ساتھ آگے بڑھا جا سکے۔ پشاور میں ہونے والی اس ملاقات کی خبر منظر عام پر آنے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی مخالف سیاسی جماعتوں کی جانب سے اس سلسلے میں منفی پروپیگنڈا بھی دیکھنے میں آیا، لیکن صاحب نظر صحافی اور تجزیہ کار اس ملاقات کو خوش آئند قرار دے رہے ہیں، جس سے تناؤ میں کمی کی امید کی جا رہی ہے۔ آپ اپنی قیمتی آراء کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں تاکہ ہم اپنی اس کوشش کو مزید بہتر کر سکیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔